हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इम्तियाज़ अली और आज हम बात करेंगे कि पाकिस्तान में जो रेप केसेस हैं वो क्यों बढ़ रहे हैं। हम देखते हैं कि रिसेंटली दिन ब दिन जो रेप केसेस हैं वो बढ़ते जा रहे हैं और उनमें उनका शिकार छोटी बच्चों से लेकर मतलब छोटे बच्चे बच्चियों से लेकर जवान और बूढ़े भी हो रहे हैं। दिन दहाड़े रात को मतलब हर वक्त हम देखते हैं कि रेप केसेस बढ़ते जा रहे हैं। और उसकी वजूहात क्या है और क्या एक जो रेपिस्ट है उसको मौत की सज़ा देने से या उसको फांसी देने से इस मसले का सॉल्यूशन निकल जाएगा? क्या ऐसा मुमकिन है? अगर है तो कैसे, अगर नहीं है तो कैसे? आइए इस पे डिबेट करते हैं। सबसे पहले कि देखें कि सेक्स जो है वो इंसान में फितरी होता है, नेचुरल होता है। इट्स अ नेचुरल इंस्टिंक्ट जो हर इंसान में होता है। और जैसे ही हम जवान होते हैं, जैसे ही हम 18+ होते हैं, तो हमें हमारी एक सेक्सुअल डिज़ायर होती है। सेक्स इज़ अ टाइप ऑफ आवर नीड, हमारी ज़रूरत होती है जिसको पूरी होना चाहिए। जैसे हम सोते हैं, खाते हैं, पीते हैं, ये सारी हमारी ज़िंदगी की ज़रूरियात है जो हमको पूरी करनी होती है। इसी तरह सेक्स भी हमारी ज़िंदगी की ज़रूरियात में से एक है। अब हम देखते हैं कि क्या हमारी जो ज़रूरियात है वो इस मुआशरे में, इस समाज में पूरी हो पाती है, और हो पाती है तो उसके लिए क्या करना पड़ता है। जैसे कि हम जिस समाज में रहते हैं वो एक मुस्लिम सोसाइटी है और वहाँ पे जो सेक्स है वो एक क्राइम कंसीडर किया जाता है विदाउट मैरिज। अच्छा, तो क्या इस समाज में अब जो सेक्स इज़ प्रोपोर्शनल टू द मैरिज, मतलब आप लीगली शादी के बिना सेक्स नहीं कर सकते। अगर करते हैं तो उसके लिए मतलब आप खौफ या डर के माहौल में या छुप कर आपको ये करना पड़ता है। अब हम देखते हैं कि क्या शादी करना इस समाज में इजी है। अगर है तो आप खुद देखते हैं कि एक लड़का जो अ, जवान होता है उसके बाद अब जॉब लेता है, जॉब लेने के बाद उसके पास अच्छा घर सेटअप हो तब जाके वो शादी करेगा डेफिनेटली, और तभी उसको अच्छी फैमिली से रिश्ता मिलेगा। और ऐसे ही लड़के और लड़कियां जो मिडिल क्लास एंड लोअर क्लास एंड अपर क्लास टू, वो अच्छे लड़के और अच्छी लड़की की तलाश में अपना पूरी ज़िंदगी बसर करते हैं। ठीक है, तो उसके साथ साथ उनकी जो उम्र है वो भी गुज़रती रहती है, लेकिन उनके अंदर जो सेक्सुअल डिज़ायर है वो भी तो मौजूद होती है। अच्छा, तो जब हम सेक्सुअल डिज़ायर ये पूरी नहीं करते तो वो हमारी नफ्सियात पर, हमारी साइकोलॉजी पर एक इम्पैक्ट छोड़ती है। उसका बैड इम्पैक्ट पड़ता है। वो आदमी ज़्यादा चिड़चिड़ापन, गुस्से वाला और मतलब तेज़ तबीयत, फ्यूरियस बन जाता है। तो इसको काउंटर कैसे किया जाए, इसका हल क्या है? अगर हम माजी में देखें तो जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो की गवर्नमेंट थी तो भुट्टो ने जो ब्रोथेल्स हैं उसको लीगलाइज किया था। उसने कहा था कि भाई जो मर्द और ख़वातीन ये इसको एज अ प्रोफेशन समझ कर करते हैं उनको इजाज़त है कि वो जाके करें, लेकिन किसी मतलब आम इंसान, शहरी आबादी को उसका निशाना ना बनाए, उसका रेप ना करें। आज हम देखते हैं कि हम जहाँ रहते हैं वहाँ पे जो सेक्स है वो प्रोहिबिटेड है। ठीक है, और उसका कोई नेमल बदल भी मौजूद नहीं है। शादी करने के लिए लोगों की मतलब 25 से 30 साल तक, उनको 30 साल के होने के बाद जब वो सेटल होते हैं तब जाके उनकी शादी हो पाती है। उसके बाद वो जाके सेक्स करते हैं। अच्छा, तब तक के लिए जो सेक्स है वो तो मतलब 16-18 साल से इंसान ग्राउंड अप हो जाता है, उसमें वो तो चीज़ आ जाती है। अब उसको वो काउंटर कैसे करे? उससे फिर या तो वो नफसियाती मरीज़ बन जाएगा या वो किसी ना किसी तरह वो काम करेगा। ठीक है, तो हम देखते हैं कि
کیا ہے کہ ہم لوگوں کو ایجوکیٹ کرتے ہیں؟ نہیں. ہماری جو ایک بچے کی جو پہلی نرسری یا ایجوکیشن ہوتی ہے وہ ہوتی ہے اس کے والدین، اس کے ماں اور باپ. ہمارے جو معاشرے میں اپنی مائیں اور اپنے جو والدین ہیں، ماں باپ، وہ بچے سے کبھی بھی سیکس کے بارے میں بات نہیں کرتے کہ بیٹا سیکس کیا ہے. جیسے وہ جوان ہوتا ہے کہ اسے بتایا جائے نا کہ بیٹا سیکس کیا ہے، اس کو کیسے کرنا ہے، اس کی ضروریات کیا ہے. اگر آپ شادی کرنا چاہتے ہو تو مطلب یہ بہت سارے ایسے ہیں جو ٹیچنگ سے جو اپنے بچے کو سمجھایا جائے، اسے تعلیم دی جائے، سیکس ایجوکیشن دی جائے. ٹھیک ہے. اب وہ بچے جب اپنی ماں باپ سے نہیں سیکھتے، ٹھیک ہے، تو وہ کہاں سے سیکھیں گے؟ ظاہر ہے دوستوں سے، باہر لوگوں سے سیکھیں گے، کہیں اور ذرائع سے سیکھیں گے. ٹھیک ہے. تو جو ضروری تھوڑی ہے کہ جو اور ذرائع ہیں وہ ان کو اچھی طرح سے گائیڈ کرے، وہ ان کو اچھا بتائیں کہ بھائی سیکس ایسے ہوتا ہے، ایسے ہوتا ہے. صرف ماں باپ یا کوئی ہمارے جو ادارے ہیں، مطلب ایجوکیشن میں بھی سیکس کے بارے میں ہمیں کچھ نہیں بتایا جاتا. دنیا کے جو بھی ترقی یافتہ ممالک ہے وہاں ہم دیکھیں تو ایز سیکس سبجیکٹ، سیکس ایجوکیشن ایز اے سبجیکٹ لازمی طور پڑھایا جاتا ہے، لیکن یہاں پر ہمیں وہ نہیں پڑھایا جاتا. ٹھیک ہے. تو یہ بھی ایک ضرورت ہے، وقت کی ضرورت ہے کہ جو بالغان ہے یا جو 18+ ہے ان کو سیکس ایجوکیشن پڑھائی جائے. ٹھیک ہے. اور ان کو یہ چیزیں بتائی جائے. اور ہمارے یہاں جو لا انفورسمنٹ ہے، وہ اگر جو ریپسٹ ہیں ان کو پھانسی دیں گے تو ان سے وہ ایک ریپ ایک قسم کی سوچ ہے، وہ سوچ ختم نہیں ہو سکتی. آپ ایک فرد کو تو مار سکتے ہیں، قتل کر سکتے ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ ہمیں اس سوچ کو ختم کرنا ہے. اس سوچ کو ہم کیسے ختم کریں گے؟ اس سوچ کو ختم کرنے کے لیے سب سے پہلے ہمیں لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے. تو ہمیں لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا چاہیے سب سے پہلے. اور میں سمجھتا ہوں کہ پھانسی دینا یا لوگوں کو مارنا یہ حل نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے. اور ہمارا جو معاشرہ ہے وہ بہت کنزرویٹو بن چکا ہے اور اس کی اصلاح کی بہت ساری ضرورتیں ہیں، اور یہ پبلک سے نہیں ہو سکتا. اس پر گورنمنٹ کو اسٹیپس لینے چاہیے. ٹھیک ہے. اب جو یا تو آپ ایسے کر سکتے ہیں کہ جو ہے برودلس ان کی اجازت دے دی جائیں، اس کو لیگلائز کیا جائے انڈر دا گورنمنٹ. اوکے. اور دوسرا یہ ہے کہ آپ سیکس ایجوکیشن پڑھائیں، ایز اے سبجیکٹ پڑھائیں کہ ان کو جو ہے وہ تعلیم ملے. ٹھیک ہے. تاکہ وہ ایسے شکار نہ ہو، ایسے بچ جائیں. ابھی اس معاشرے میں ہم دیکھتے ہیں کہ بڑے تو بڑے لیکن چھوٹے بچوں کو بھی نشانہ بنایا جاتا ہے. چھوٹے بچے جو مطلب 4 سال کے، 5 سال کے، 8 سال کے، 9 سال سے، بہت سارے ایسے کیسز ہم نے دیکھے ہیں. اور یہ چلتا ہی رہے گا اگر ہم نے اس معاملے کو اسٹڈی نہیں کیا، اس معاملے کے لیے گورنمنٹ سطح پر اسٹیپس نہیں لیے، تب تک یہ معاملہ حل نہیں ہونا. اسی لیے میرا یہی کہنا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارا جو معاشرہ ہے، اگر ہم وی آر اے مسلم کنٹری اینڈ ہمارا جو اسلامک معاشرہ ہے، اس میں آپ یا تو جو شادی ہے اس کو کامن بنا دو. اپنے بچے بچوں جیسے ہی جوان ہوتے ہیں ان کی شادی کروا دو. ٹھیک ہے. لیکن نہیں، ہمارا جو سماجی جو سسٹم ہے، ڈھانچہ ہے، وہ مختلف ہے. ٹھیک ہے. اس میں کیا ہوتا ہے کہ اچھا گھر، اچھا خاندان، اور اس کی انکم کتنی ہے، آمدنی کتنی ہے، وہ کتنا کماتا ہے، تو یہ سب چیزیں دیکھی جاتی ہیں. اور ظاہر ہے یہ تو ایک جو سیکس ہے وہ ایک نیچرل نیڈ ہے، تو اس کو لوگ کیسے بھی کر کے نکالیں گے. اپنی جو ہے جبلت ہے، اپنی نیچر ہے، وہ تو پوری کریں گے. تو میرے خیال سے
گورنمنٹ کو اس پر سوچنا چاہیے، گورنمنٹ آف پاکستان کو اس پہ اسٹیپس لینے چاہیے. اینڈ جو معاشرہ جو دن بدن کرپٹ ہوتا جا رہا ہے، بگڑتا جا رہا ہے، جس میں انسانیت بالکل ختم ہو چکی ہے اور ہم حیوانیت سے بھی آگے نکل چکے ہیں، اور اس کو قابو اور کنٹرول صرف گورنمنٹ کر سکتی ہے اپنی پالیسی سے اور قانون بنانے سے. اور قانون یہ بنائے کہ آپ کسی کو پھانسی دیں گے، پھانسی دینے سے سوچ ختم نہیں ہوتی، ایک فرد ختم ہوتا ہے. ہم کو وہ سوچ مٹانی ہے، فرد نہیں. تھینک یو.